چلو بھیجو مجھے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے آپ جا سکتی ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے آپ نہ جائیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے آپ جا سکتی ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے آپ نہ جائیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے آپ جا سکتی ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے آپ نہ جائیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے آپ جا سکتی ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے آپ نہ جائیں. کیا ہوا اس کو؟ اس کی بیوی اور اس کی بحث ہو رہی تھی, میں کے جانی تھی, میں کے لے گئی تب سے ہی ہوا. آپ کی بیوی میں کے چلی گئی ہے. ہائے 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 مزے. وہ بھی پورا ایک مہینہ. ہائے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. ہم ادھر کیسے ہیں؟ ہم آپ کی کیا خدمت کر سکتے ہیں؟ آپ جاؤ یہاں سے. بھیجو اسے جلدی. کیلے کے چھلکے پر پیر ہے. کیلے کا چھلکا تمہیں نظر نہیں ہے؟ نہیں, میں نا وہ چیک کر رہا تھا. اصل میں کیلا خالی ہے کہ تو ٹانگ ٹوٹ گئی ہے. اس کا پیر ٹوٹ گیا, پیر کے ساتھ دماغ پہ بھی پلسٹر کرو. سر یہ دماغ کا پلسٹر کیسے ہوگا؟ وہ جاؤ یہاں سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آگے کر لیں. ہاں سب کیا ہوا آپ کو؟ میری طبیعت کچھ دن سے نساز رہتی ہے اور دلتا تھوڑا تھوڑا درد بھی ہو رہا ہے. تو پہلے میں 6 دن کی روٹی کھا رہا تھا, اب میں 3 ٹائم روٹی کھا رہا ہوں. سر یہ ای سی جی ہے. آپ کو بہت خطرناک بیماری ہے جو اندر ہی اندر سے کھا رہی ہے. وہ تو ڈاکٹر صاحب پچھلے سال ہی لڑک گئی تھی. وہ بیچاری بیچاری تو نہیں تھی بیوی میری. وہ خوش قسمت ہو آپ. کیا کر رہے ہو آپ؟ یہ بلڈ پریشر کی ساشے ہے, اسے ہلا کے پلاؤ. او ہو, اس کو چھوڑو اور آپ جاؤ یہاں سے. یہ میڈیسن ہے, مہینے بعد دوبارہ لے آنا اسے. کوئی خوشی ہے غمی کی خبر ہو تو اسے ایک دم نہیں سناؤں میں. یہ پروڈکٹ سر ڈاکٹر صاحب, وہ جو پیشنٹ ہے اس کی نا 5 کروڑ کی لوٹری نکلی ہے, تو کیسے بتاؤں اس کو؟ اسے بلاؤ, میں خود بتا دیتا ہوں. اگر میں آپ کو کہوں آپ کی 5 کروڑ کی لوٹری نکلے تو آپ کیا کریں گے؟ ڈاکٹر صاحب میری اتنی قسمت کہاں کہ 5 کروڑ کی لوٹری مجھے نکل آئے. خان صاحب سمجھو, نکل آئی. ڈاکٹر صاحب مرا جھوٹ مت بولو. ڈاکٹر صاحب سمجھ لو, اگر نکل آئی تو 2.5 کروڑ روپئے آپ کا. جھوٹ مت بولو. ڈاکٹر صاحب پٹھان کی ایک زبان ہوتی ہے. او ہو, خان صاحب آپ کی ایک زبان کی وجہ سے میری ایک آنکھ رہ جاتی. کمران وہ پرچی ذرا دے دینا. ڈاکٹر
ڈاکٹر صاحب لگتا ہے یہ لڑک گیا ہے. Oh no. عمران باغو المصطفیٰ میٹرنیٹی اینڈ جنرل ہاسپٹل کی طرف سے یہ پیغام ہے کہ کرونا وائرس کے حکومت نے جتنی بھی احتیاطی تدابیر بتائے ہیں ان پر عمل کیا جائے. پاک پاکستان، صاف صاف پاکستان.